طریقت رسول میں پہرا دینے والے مر نہیں گئے، ابھی زندہ ہیں سارے حضرات۔ بکر منڈی تک بس صرف چل کر وہاں پہ انشاءاللہ اختتامی دعا ہوگی۔ تمام غیرت مند مسلمانوں سے گزارش ہے کہ تھوڑی دیر ہمارے ساتھ چلیں اور ناموس رسالت کے لیے اپنے آپ کو پیش کریں۔ لبیک لبیک یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک لبیک یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک لبیک یا رسول اللہ، لبیک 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 لبیک یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، زندہ باد زندہ باد یا نبی، ہم پہرا دیں گے یا نبی، ناموس پہ تیری یا نبی، ہم پہرا دیں گے یا نبی، عزت پہ تیری یا نبی، ہم پہرا دیں گے یا نبی، عزت پہ تیری یا نبی، ہم پہرا دیں گے یا نبی، ناموس پہ تیری یا نبی، ہم پہرا دیں گے یا نبی، عزت پہ تیری یا نبی، ہم پہرا دیں گے یا نبی، ناموس پہ تیری یا نبی، ہم پہرا دیں گے یا نبی، عزت پہ تیری یا نبی، ہم پہرا دیں گے یا نبی، عزت پہ تیری یا نبی، ہم پہرا دیں گے یا نبی، ناموس پہ تیری یا نبی، ہم پہرا دیں گے یا نبی، عزت پہ تیری یا نبی، ہم پہرا دیں گے یا نبی، ناموس پہ تیری یا نبی، ہم پہرا دیں گے یا نبی، عزت پہ تیری یا نبی، ہم پہرا دیں گے یا نبی، عزت پہ تیری۔ زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد، ملونہ کو پھانسی دو پھانسی دو، ملونہ کو پھانسی دو پھانسی دو، ملونہ کو پھانسی دو پھانسی دو، رہا کرو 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 رہا کرو، پھانسی دو پھانسی دو پھانسی دو پھانسی دو پھانسی دو، رہا کرو رہا کرو رہا کرو رہا کرو،
لبیک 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 یا رسول اللہ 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 لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد ضرورت کو پھانسی دو ضرورت کو پھانسی دو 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 رہا کرو لبیک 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 یا رسول اللہ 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 لبیک ختم نبوت زندہ باد زندہ باد لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک لبیک ادھر آؤ ادھر
अल्लाह लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह। ये पुलिस वाले हमारे भाई हैं, इन्होंने कलमा हुजूर का पढ़ा है और हम अमन वाले लोग हैं, अमन का दर्स देते हैं। मैं जो अर्ज करूंगा मेरे ये भाई भी तवज्जो से सुने और ये मेरा पैगाम ऊपर सतह तक पहुंचाएं। एक आयत में पढ़ रहा हूँ, वो ये है वइज़ा क़ील लहुम ला तुफ़सिदू फ़िल अर्द क़ालू इन्नमा नहनु मुस्लिहून। फरमाया कि जब वो ये आजकल फेसबुक की मुहक्किकीन अक्सर फैला रहे हैं, जब उनसे कहा जाए कि फसाद न करो, वो कहते हैं हम तो इस्लाह करने वाले हैं, फसाद करने वाले नहीं हैं। तवज्जो करना। कुरान मजीद की तफसीर के 4 तरीके, पुलिस वाले भाई, कुरान मजीद की तफसीर के 4 तरीके हैं। पहला तरीका तफसीरुल कुरान बिल कुरान, कुरान की तफसीर किससे की जाती है? कुरान से। आओ हम 3 तरीके छोड़ के पहले तरीके को लेते हैं। वो क्या है? आगे इसी सूरह बकरे के अंदर आयत नंबर 27 है। हमने देखना है कि फसाद फिल अर्द का मुर्तकिब कौन है, फसाद फिल अर्द का मुर्तकिब कौन है। फरमाया अल्लज़ीना यनकुदूना अहदल्लाह मिन बाद मीसाक़िही व यक़तऊना मा अमरल्लाह व युफ़सिदूना फिल अर्द उलाइका हुमुल खासिरून। मेरे भाइयों सुनो, अब कुरान की तफसीर कुरान के साथ। कुरान क्या कहता है? जमीन में फसाद कौन करता है? वो लोग जो वादा करते हैं अल्लाह के साथ, वह यक़तऊना, फिर उसे तोड़ देते हैं। मा अमर अल्लाह की तफसीर में अब जाऊंगा तो मामला दूर चला जाएगा। बाज़ ने लिखा कि इसके मुराद नबी पाक की जात है, तो मतलब ये है कि जो खत्म नबुव्वत में वादा करता है और फिर वो वादा तोड़ देता है। फरमाया कि वयुफ़सिदूना फिल अर्द, जो वादा करे, वादा करके तोड़ दे, वही बंदा शर पसंद है और फसाद करने वाला है। समझ आ गई है ना? कुरान की तफसीर कुरान से। जो वादा करे, वादा करके तोड़ दे। हमारा इस्लाम वो है, हजूर ने बच्चों के साथ वादा पूरा करने का हुक्म दिया, हजूर ने बड़ों के साथ वादा करने का हुक्म दिया। हत्ता कि हमारा दीन वो है जो काफिरों के साथ ये वादा करने को पूरा करने का हुक्म देता है। मैं पूछना चाहता हूँ, खादिम रिज़वी काफिर भी नहीं, मुशरिक भी नहीं, उसके साथ वादा करके तोड़ा क्यों गया है? शर्म करो, हया करो, किसी को रिहा करो। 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 जो करना, पहला ग़ज़वा जंगे बदर हो रही है। हजरत हुज़ैफा बिन यमान, हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हुमा जिस वक़्त मक्का से मदीना आते हैं, अबू जहल ने पकड़ लिया, कहा कि तलवार मैं तुम्हारे कंधे पे रख के, गर्दन पे रख के कहता हूँ तुमने मोहम्मद का साथ नहीं देना है। अब वो जब मदीना आते हैं, अर्ज करते हैं लजपाल हमने वादा किया था। अबू जहल ने तलवार गर्दन पे रखी हुई थी, लेकिन हम तो बदर में जाएंगे। मेरे आका ने इरशाद फरमाया तुमने था वो पक्का काफिर, वादा किया है, बंदों की जरूरत है, लेकिन मैं मोहम्मद वादा तोड़ने की इजाजत नहीं देता हूँ। मैं कहता हूँ तुम वादा पूरा करो, तुम्हें जंग में जाने की इजाजत नहीं है। आज मतलब गलत पड़ा जाता है। जब कहा जाए फसाद न करो, और मौला मुर्तजा ने फरमाया कलिमतुल हक उरीद बिहल बातिल, आया सच्ची है लेकिन मतलब गलत खड़ा गया है। खादिम फसादी नहीं है, फसादी वो है जो वादा करके तोड़ रहा है। मेरे पुलिस वाले भाइयों, मैं आपसे वादा करता हूँ, मैं आपकी बात न मानूं, 2 बार न मानूं, 3 बार न माने। बाप बेटे से वादा करे, बेटा न माने, बाप न माने, घर के अंदर फितने पैदा हो जाएगा। मोहल्ले के अंदर वादा किए जाएं, फितने पैदा हो जाएं। दर्जी को कपड़े दें, वादा करें, वादे पे न दे, दर्जी पे लोगों का एतमाद उठ जाएगा। जब एतमाद उठ जाता है, फितने पैदा होते हैं। लोगों, अगर चाहते हो मुल्क में अमन पैदा हो जाए तो एतमाद काम करो, वादे पूरा करो। अल्लाह रब्बुल आलमीन वतन में भी अमन पैदा फरमा देगा तो जहान की सरफराजी अता फरमा देगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन, हम अमन वाले लोग हैं। बेनजीर मरी मुल्क को तोड़ दिया गया। खादिम साहब इतने दिन जेलों में है,
لیکن ہم پھر عرض کرتے ہیں جو تم نے وعدہ کیا ہے، قرآن کہتے ہیں وَأَوْفُوا بِالْعَهْدِ إِنَّ الْعَهْدَ كَانَ مَسْئُولًا، میرے نبی نے تو اتنی تعلیم دی، 3 دن مصطفیٰ کھڑے رہے پھر بھی وعدے کو پورا فرمایا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الم یعلموا انہ من یخادع اللہ ورسولہ فان لہ نار جہنم خالدا فیہا۔ رب ذوالجلال نے فرمایا اے میرے یار، کیا ان لوگوں کو پتہ نہیں ہے جو اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ دشمنی کرتے ہیں؟ جو اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ دشمنی کرے ان کے لیے جہنم کا عذاب ہے۔ حضرات ذی وقار، یہاں لمبی چوڑی تقریریں کرنے کا وقت نہیں ہے، ہم یہی اپنے حضرات کو لے کر آئے ہیں کہ مختصر سا ہم نے میسج دینا ہے کہ جو حالیہ ملک پاکستان کے اندر ناموس رسالت کے اوپر حملے ہو رہے ہیں، ہم نے ملک پاکستان کے برسر اقتدار حکمرانوں کو یہ پہلے باور کرایا تھا کہ خیال رکھنا، اگر گستاخ رسول آسیہ کو تم نے رہا کیا تو پھر جب تک عزت رسول پہ ہم حفاظت کے لیے نہیں نکلیں گے اس وقت تک ہم چین سے گھر نہیں بیٹھیں گے۔ اور وہ ملک پاکستان کے ظالم حکمرانوں نے وہ وعدہ توڑا، اس گستاخ عورت کو انہوں نے رہا کر دیا۔ پھر جو ناموس رسالت کے لیے نکلے ان ہزاروں لوگوں کو امیر المجاہدین علامہ خالد حسین رضوی صاحب کے ساتھ ان کو گرفتار کیا۔ 1 ہفتہ ہو گیا، ملک پاکستان میں درجنوں مساجد کو تالے لگے ہوئے ہیں اور 1 ہفتے سے ان مساجد کے اندر ابھی تک آزان نہیں ہوئی۔ مجھے بتائیں، علماء کو تو گرفتار کیا گیا، مساجد کو کس جرم کے اندر آج تک بند کیا گیا ہے؟ ہمارا کوئی کسی کے ساتھ ذاتی اختلاف نہیں، ہم پہلے بھی عزت رسول کے لیے نکلے تھے، آج بھی عزت رسول۔ اور اگر ہمارا ایک بچہ بھی دنیا میں مسلمان پاکستان میں باقی جب تک رہا، صحابہ کا یہی حکم ہے عزت رسول پہ اوپر ہم نے پہرہ داری کرنی ہے۔ تم نے ہزاروں کارکنان کو گرفتار کر کے یہ سمجھا تھا شاید یہ ناموس رسالت کے پہرہ دار چپ ہو گئے ہیں، نہیں، یہ چپ ہونے والے نہیں ہیں، ہم جب تک سلامت ہیں ناموس رسالت پہ پہرے دیتے رہیں گے۔ نعرہ تکبیر، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت۔ میں تمام حضرات کا شکریہ ادا کرتا ہوں جو حضور کی عزت کے لیے بزرگ جوان آپ تشریف لائے۔ میں نے اعلان کیا تھا ہم امن سے جائیں گے، میری تمام پولیس والے تمام دوستوں سے یہ ریکویسٹ ہے، ہم امن سے آئے ہیں، امن سے جا رہے ہیں، اور آپ کو دعا دے کہ میں ہمیشہ اپنی مسجد میں تمام سیکورٹی فورسز کے لیے ادارے ان کے لیے دعا کرتا ہوں، یا اللہ نے بدر و حنین والے جذبے عطا فرما، یہ ہماری پاکستان کی سرحدوں کی حفاظت کر رہے ہیں۔ ہم کل بھی تمام آرمی اور سارے اداروں کے پیچھے تھے، اب بھی ان سے محبت کرتے ہیں، کرتے رہیں گے، اس لیے ہم پرامن طریقے سے آئے ہیں، دعا کے بعد انشاءاللہ پرامن طریقے سے واپس جا رہے ہیں۔ اللہ سب کو ناموس رسالت کی پہرہ داری کے لیے نکلے ہیں جزائے خیر عطا فرمائے۔ دعا فرماؤ۔